بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، كيف حالكم؟ سب لوگ اللہ تعالی کی رحمت کرم فضل اور شکر سے میں بھی کچھ ٹھیک ٹھاک ہوں. گائز آج ویری ویری سوری، بہت بہت سوری یار، کیونکہ میں ویڈیو نہیں بنا سکا. گائز اسکولز چل رہے تھے اور اسٹڈیز بھی بہت ٹف تھی میری، تو میں نے کہا ویڈیوز کو رکھتے ہیں سائڈ پہ اور پہلے پھر اسٹڈیز پہ کانسنٹریٹ کرتا ہوں، کیونکہ گائز آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے اسٹڈیز پہلے ہونی چاہیے. تو میں آپ لوگوں کو، بچوں کو تو یہی میسج دینا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ ویڈیوز کم دیکھا کریں، اسٹڈیز پہلے دیکھا پہلے کیا کریں. تو گائز آج میں نے سوچا بہت دن ہو گیا تو چلو ایک ویڈیو ہی ڈال لیتے ہیں. تو بابا فش لائے ہوئے تھے، میں نے کہا چلو آج فش کے ساتھ ہی ویڈیو بناتے ہیں. گائز چلیے شروع کرتے ہیں بنا آپ کا اور اپنا وقت جائے گا. گائز میں نے یہاں 1 کلو مچھلی لی ہوئی ہے، آپ لوگوں نے مچھلی کو اچھی طرح دھو لینا تھا اور نمک کے ساتھ دھو لینا تاکہ جو اس کی بو ہے وہ نہ آ سکے. پھر گائز آپ لوگوں نے اس کے اوپر نیمو نچوڑ لینا ہے. نیمو کی جگہ گائز آپ لوگ یہ بھی سرکہ بھی استعمال کر سکتے ہیں. اور گائز اس کو مینیریٹ کرنے کے لیے آپ لوگ یہ مچھلی مسالہ بھی لے لیں، یہ آپ کو بازار سے مل جائے گا. اگر آپ لوگ اس کو گھر سے کرنا گھر میں بنانا چاہتے ہیں تو گائز اس کے لیے آپ کو ڈفرینٹ مسالوں کی ضرورت پڑے گی، یعنی نمک، ہلدی، لال مرچ، سوکھا دھنیا اور سوکھا میتھی اور گائز آپ لوگوں کو میں بتا چکا ہوں زیرہ بھی ضرورت ہوئے گا. تو گائز ابھی میں نے یہ جو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ان کو چھوٹے چھوٹے پیسز میں کر لیتا ہوں اور پھر یہی اگر کر لیتا ہوں اور اس کو میں نے یہ مسالہ لگا کے میری ریٹنگ کے لیے رکھ لیتا ہوں. تو گائز ابھی میں نے اس کو مسالہ لگا کے رکھ لیے، چھوٹے چھوٹے پیسز میں نے ان کو کر لیے ہیں. اب میں اس کو 2 گھنٹے کے لیے رکھ دیتا ہوں میرینیٹ کے لیے. سو گائز ہم لوگوں نے جو مچھلی کے چھوٹے چھوٹے پیسز کیے تھے وہ میرینیٹ ہو چکے ہیں. اب جو آپ لوگوں کو کوٹنگ کے لیے جو چیزیں مسالے چاہیے ہوں گے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ کو زیرہ چاہیے ہوگا، خشک میتھی، خشک دھنیا چاہیے ہوگا، لال مرچ، ہلدی اور نمک اور یہ بیسن. گائز ابھی میں یہ ساری چیزیں اس کے اندر ڈال دیتا ہوں جتنے بھی مسالے میں نے آپ کو بتائے ہیں. تو گائز اب ہمیں ان ساری چیزوں کو مکس کر لینا ہے آپ لوگوں نے. سو گائز اس وقت ہم لوگ یہ جو مچھلی کے پیسز ہیں ان کو اس کوٹنگ مٹیریل کے اندر ڈال لیتے ہیں جو ہم لوگوں نے مکس کیا تھا. اس سے کیا ہوتا ہے کہ گائز فش کرسپی ہو جاتی ہے. گائز ابھی میں وہ میں نے فرائی کرنے کے لیے رکھ دیا. اس طرح آپ نے سارے پیسز کو ڈپ کر لینا ہے اور ان کو کرسپی کر لینا ہے. سو گائز ماشاء اللہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کتنا پیارا لگ رہا ہے. ابھی ہماری مچھلی ہے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں بالکل تیار ہو چکی ہے پوری. یہ تو میں نے دیکھا ہے تو میرے منہ میں پانی آ گیا. گائز یہ اتنی ٹیسٹی بنی ہے. سو گائز جیسے کہ آپ لوگوں نے دیکھا ماشاء اللہ سے وہ بہت ہی اچھی تیاری ہوئی اور کرسپی بھی تیار ہوئی تھی اس کوٹنگ کی وجہ سے. تو گائز ویڈیو کے دوران وہ مجھے لگا کہ ویڈیو چل رہی ہے لیکن ویڈیو بیچ میں تھی پاس، تو میرے سے ایک بہت بڑی مسٹیک ہو گئی ہے. آپ لوگ یہاں سائڈ پہ پکچر ابھی میں آپ لوگوں کو دکھا دیتا ہوں، پکچر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. آپ لوگوں کو وہ لہسن کا پیسٹ، وہ جو آپ سائڈ پہ پکچر دیکھ سکتے ہیں جب ہم میرینیٹنگ کے پورشن پہ تھے اس کے اوپر آپ نے لہسن لگانا تھا. تو گائز یہ میرے سے مسٹیک ہو گئی ہے، تو آپ لوگوں نے لگا لینا ہے لہسن، کیونکہ ادرک اور لہسن کا پیسٹ بہت ضروری ہوتا ہے اس کے لیے. تو وقت آتا ہے ویڈیو کا خاتمہ کرنے کے لیے، سوری خاتمہ کرنے کے لیے کہہ رہا ہوں، تو ویڈیو کو ختم کرنے کے لیے. تو گائز میرے ویڈیو کو آپ کو بہت لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں کہ ویڈیو میری ویڈیوز کیسی بنتی ہیں. اور گائز میرے پلیز چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے. اللہ حافظ.